قربان قربان میں قربان یا نبی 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 قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا جی بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان قربان میں قربان یا نبی قربان قربان میں قربان یا نبی ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے جی رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان قربان میں قربان یا نبی قربان قربان میں قربان یا نبی دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری جو آیا اسے بھر بھر کے دیا جی جو آیا اسے بھر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان قربان میں قربان یا نبی قربان قربان میں قربان یا نبی اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہے اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہے قربان قربان مگر اس احسان کے قربان مگر اس احسان کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں قربان میں ان
کی بخشش کے۔ قربان قربان میں قربان یا نبی، قربان قربان میں قربان یا نبی، قربان قربان میں قربان یا نبی، قربان قربان میں قربان یا نبی۔